अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की सबसे अहम खबर तो ये है कि पाकिस्तान की डिफेंस फोर्सेस के सरबराह यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब तेहरान के दौरे पर रवाना हो गए हैं। ये खबर इतनी अहम क्यों है, आएँ बात करते हैं। आपको याद होगा कि जब पिछली मरतबा पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान के दौरे पर गए थे तो क्या हुआ था। ईरान और अमेरिका के दरमियान सीज़ फायर हो गया था। तेहरान ने ऐलान किया था कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ यानी आबनाए हॉर्मुज़ को खोला जा रहा है। ये एक रैंप ऑफ मौजूद था डोनाल्ड ट्रंप के पास, जिन्हें उन्होंने किसी की मुशावरत के बायस गंवा दिया और उन्होंने ब्लॉकेट का ब्लॉकेट नहीं खोला, जिसकी वजह से हालात ख़राब हो गए। मगर शायद तब सूरत हाल इतनी राइप नहीं थी, इतनी मुनासिब नहीं थी। उस दौरे के दौरान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के बारे में सब ने देखा कि उन्हें क्या लेवरेज मैसर है। मसलन उन्होंने ईरान की कलर्जी से भी बात की, उन्होंने ईरान की जो सफारतकार थे उनसे भी बात की, यहाँ तक कि जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स से भी मुलाकात की। उन्होंने ईरान की जो सियासी क़यादत है उनसे भी बातचीत की। चाइना के साथ इनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, सऊदी बैक इनके पास मौजूद है, क़तर की हिमायत इनके पास मौजूद है। अमेरिका में ये जब चाहते हैं JD वैंस से तो फौरी तौर पर फ़ोन पे रब्ता कर सकते हैं। एक ऐसी स्पेशल और ख़ास सिचुएशन इस वक्त इनको हासिल है जो शायद किसी और को हासिल नहीं है। एक ऐसा ख़ास इनके पास लेवरेज मौजूद है जो किसी और के पास नहीं है, और इसे वो पाकिस्तान की बेटरमेंट के लिए मुसलसल इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बावजूद कि हमने देखा कि पाकिस्तान को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार किया गया। किसी भी ऐसे मुल्क को जैसे क़तर और ओमान वग़ैरह जो हालात बेहतर करना चाहते थे, वो इसराइल की तरफ से दबाव में थे। इसराइल उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहा था। हिंदुस्तान का प्रोपेगेंडा तो वैसे भी बनता है। इसके अलावा हमने देखा कि ख़ुद ईरान की तरफ से भी ऐसी आवाज़ें सामने आ रही थी उनके सोशल मीडिया से, जो पाकिस्तान के बारे में शुकूक व शुबहात फैला रहे थे। अमेरिका की तरफ से भी हमने सेनेटर साहब का ज़िक्र कर रही हूँ, जिन्होंने कहा था कि जब तक पाकिस्तान मौजूद है दरमियान में, तब तक नो डाउट के हालात सही नहीं हो सकते और उन्हें पाकिस्तान पर भरोसा नहीं है। इस तरह के हालात के बावजूद पाकिस्तान ने हौसला नहीं हारा और उन्होंने अपनी मीडिएशन की जो कोशिशें थीं उनको जारी रखा है, और यही वजह है कि अब तमाम लोग इस बात का बरमला ऐलान और एतराफ़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान की कोशिशें बहुत कलीदी हैसियत रखती हैं दोनों ममालिक के दरमियान जो ब्रिज है। बल्कि कुछ हुकाम बात करते वक्त कह रहे थे कि ये एक समंदर था जिसे पाटना था और इसको ब्रिज अप करना था, इसके ऊपर पुल बनाने थे, ये इतना आसान काम नहीं था। तो आज हम देखते हैं कि ये हालात आपस में करीब आते जा रहे हैं कि जब डील होने के बहुत ज़्यादा करीब है। दोनों ममालिक के दरमियान चीज़ें ब्रिजअप हो रही हैं और दोनों अपनी हार्ड लाइन पोजीशन से लचकदार रवैये की तरफ आ रहे हैं। इसका पता एक तो इस तरह चलता है कि दोनों ममालिक जो बहुत सख्त ज़ुबान एक दूसरे के बारे में इस्तेमाल कर रहे थे, अभी वो नहीं कर रहे। ईरान की तरफ से हमने देखा कि स्पीकर बाकिर गालिबाफ को एक मरतबा फिर जो नेगोशिएशन टीम है उसका सरबराह बनाया गया है। यहाँ से ये भी आपको याद होगा कि एक ज़माने में बहुत ये बात फैलाने की कोशिश की गई थी कि शायद उनकी शख्सियत पर एतबार कायम नहीं रहा ईरान को या रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को, इस वजह से उन्हें इस मंजरनामे से हटाया जा रहा है। जबकि मैं आपको बार बार ये कहती रही हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है। ये एक प्रोपेगेंडा है जो ये ज़ाहिर करने की कोशिश कर रहा है कि ईरान की जो मुख्तलिफ़ क़यादत सियासी है या जो उनकी अस्करी क़यादत है उनके दरमियान किसी किस्म का रिफ्ट मौजूद है। ऐसी बात नहीं है, वो सब ईरान के नेशनल इंटरेस्ट में एक पेज पर मौजूद हैं। तो वही सूरत हाल आज निकली। स्पीकर गालिबाफ दोबारा से अपने वफ़द की सरबराही करेंगे। उसके बाद हमने अमेरिका की तरफ से भी देखा कि बहुत पॉजिटिव बात है कि अमेरिका की तरफ से इस बात का ऐलान किया जा रहा है कि हम पहले की बनिस्बत करीब आ रहे हैं और प्रोग्रेस है, जिससे ज़ाहिर होता है कि अब ये दोनों ममालिक इंशाल्लाह ये बात समेटने पर आ गए हैं और हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। उम्मीद है कि इत्तलात ये हैं कि हज के बाद फ़ौरी तौर पर दोनों ममालिक दोबारा एक मरतबा इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठेंगे। जो इत्तलात मिली हैं वो इस तरह की हैं कि वही 30 दिन का एक फ्रेमवर्क होगा। पहले जंग हर तरह की बंद हो जाएगी, यानी बहरी जंग, बहरी नाके, फ़ज़ाई जंग, हर किस्म की जंग बंद हो जाएगी और उसके बाद 30 दिन के अंदर अंदर अगला फ्रेमवर्क तय होगा। फ़िलहाल जो पोजीशन है उसमें ईरान अभी तक यही कह रहा है कि वो अपना जो 60% तक प्योर अफज़ूदा किया हुआ यूरेनियम है वो किसी मुल्क के हवाले भी नहीं करेगा। लेकिन माहिरीन ये समझते हैं कि ऐसा नहीं है। अगर अमेरिका टेबल पर कुछ ऐसा लाता है जो इतना सब्सटेंशियल होता है कि ईरान उसको इनकार नहीं कर सकता, तो फिर ईरान वो किसी के हवाले करने, किसी तीसरे मुल्क के हवाले करने पर आमादा हो जाएगा। अमेरिका के हवाले वो ज़ाहिर है ये नहीं करेगा।
ایک طرح سے JCPOA میں یہ نقطہ طے ہوا تھا کہ اگر ایک ملک کی طرف سے کوئی ایسی چیز میز پہ لائی جائے گی جو irreversible ہوگی، یعنی جو واپس نہیں لی جا سکتی، تو دوسرے ملک کو بھی کوئی ایسی چیز ٹیبل پر لانی ہوگی۔ تو اگر ایران اس بات پر رضامند ہو جاتا ہے کہ وہ مثلاً افزودگی روک دیتا ہے، جو ایک بہت بڑی بات ہمیں پتہ چلی ہے کہ واقعی میں ایران اس بات پر پہلی مرتبہ رضامند ہو گیا ہے کہ وہ یونیلیٹرلی یورینیم کی افزودگی روک دے گا۔ دیکھیں ایران کیونکہ سگنیٹری ہے NPT کا، تو اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ ایک حد تک یورینیم کو افزودہ کر سکے، اور ایران کی بات پرنسپلی بالکل ٹھیک ہے، لیکن امریکہ ظاہر ہے اس پہ بھروسہ نہیں کرتا، خاص طور پہ اسرائیل اس پہ بھروسہ نہیں کرتا، اس لیے دونوں ممالک یہ چاہتے ہیں کہ وہ افزودگی روک دے۔ اگر ایران افزودگی روک دیتا ہے اور اس کے بعد وہ یورینیم بھی کسی اور ملک کے حوالے کرنے پہ تیار ہو جاتا ہے، تو ظاہر ہے وہ چاہے گا کہ دوسری طرف سے بھی کوئی خاص گارنٹی اس کو ملے، اور وہ گارنٹی بتایا جا رہا ہے، شنید ہے کہ جو پرائمری سینکشنز ہیں امریکہ کی طرف سے وہ اٹھا لی جائیں گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ امریکن کمپنیز جو ہیں وہ ایران کے ساتھ براہ راست کاروبار کر سکیں گی۔ دوسرے سٹیپ پہ جو پابندیاں ہیں وہ ان ممالک پہ ہیں جیسے پاکستان، ہندوستان، چائنا وغیرہ پہ، اور یہ بھی ایران کے ساتھ معاملات طے کر سکیں گے، تجارت کر سکیں گے۔ پاکستان یا ان ممالک کے لیے یہ بات بہت اہم ہے، لیکن ایران کے لیے سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ امریکہ پرائمری پابندیاں اٹھا لے اور امریکی کمپنیاں وہاں پر کام اور کاروبار کر سکیں۔ دیکھیں پاکستان کے پاس ایک بہت سنہری موقع ہے، پاکستان نے میڈیشن کے لیے بہت زیادہ اہم رول ادا کیا ہے، اور ہمیں توقع ہے کہ اب پاکستان کے پاس یہ موقع ہوگا کہ وہ جو پائپ لائن، گیس اینڈ آئل پائپ لائن ایران اور پاکستان کے درمیان میں بنی تھی اور ایران کی طرف سے وہ تقریباً مکمل بھی ہے، پاکستان کو اجازت مل جائے گی کہ وہ اس کے ذریعے اپنی انرجی کی ضروریات کو پورا کر سکے، اور یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ جو بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کی طرف سے اگر یونیلیٹرلی یورینیم کی افزودگی پر 10 یا 12 سال کے لیے پابندی عائد کرنے پر ایران تیار ہو گیا ہے، اور یہ بہت اہم بات ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ 2003 میں یورپین ممالک نے E3 نے ایک مذاکرات کے نتیجے میں ایران کے ساتھ یہ طے کیا تھا کہ وہ اپنی یورینیم کی افزودگی کو یک طرفہ طور پر یا رضاکارانہ طور پر روک دیں، تو پھر مزید معاملات حل کیے جائیں گے۔ ایسا ہو گیا تھا، ایران نے افزودگی روک دی تھی، لیکن اس کے بعد یورپین یونین نے، جب یورپین ممالک نے دیکھا کہ ان کا معاملہ تقریباً حل ہو گیا ہے، تو انہوں نے مزید پیش رفت نہیں کی، بہت سست روی سے چلنا شروع ہو گئے مذاکرات، کیونکہ اصل میں وہ حاصل کر چکے تھے جو کرنا چاہتے تھے، اور ایران نے تقریباً 1-1.5 سال میں جب اندازہ لگایا کہ وہ ایک طرح سے ٹریپ میں آ گیا ہے، تو انہوں نے دوبارہ سے افزودگی کرنے کا اعلان کر دیا تھا، اور یہ اعلان انہیں بہت مہنگا پڑا تھا۔ یورینیم کی افزودگی دوبارہ شروع کرنا انہیں بہت مہنگا پڑ گیا، کیونکہ اس کے بعد ہی UNSC میں معاملہ گیا تھا، اور اس کے بعد امریکہ نے 2006 فروری میں ایران پر پابندیاں لگا دی تھیں، جو پرائمری سینکشنز جن کو ہم کہتے ہیں وہ آ گئی تھیں۔ تو اس لیے ایران کا دوبارہ سے اتنا بڑا بھروسہ کرنا یہ ایک بڑا سٹیپ ہے، اور امریکہ کو یقیناً اسے پازیٹیو طریقے سے لینا چاہیے۔ تو خبر تو یہ بہت اچھی ہے، البتہ یہ ضرور سوچنے کی بات ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا کہ اچانک دونوں ممالک جو ہیں پچھلے کچھ عرصے میں اپنے جو ایک سخت سٹانس تھے اس سے ہٹنے پہ آمادہ ہوئے ہیں۔ تو اس میں پاکستان کی کوششیں تو بالکل اپنی جگہ پر موجود ہیں، مگر اس کے علاوہ امریکہ کے صدر کا دورہ چین تھا، اس کی اہمیت ہے۔ روس کے صدر کا جو چین کا دورہ تھا، اور اس کے بعد دونوں ممالک نے یہ کہا کہ ہر صورت میں جنگ جلد از جلد بند کی جائے۔ چائنا نے، اگر آپ کو یاد ہو، تو اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانے پر زور تو دیا تھا، لیکن انہوں نے اس پہ کوئی ذمہ داری قبول نہیں کی، تو گویا وہ ایک طرح سے یہ کہنا چاہتے تھے کہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے ان کے لیے تو، کیونکہ ایران نے اسے کھول ہی رکھا ہے اور موسٹ پرابلی ایران ان سے پیسے بھی نہیں لے رہا، لیکن ان کی تو جو بلاکیڈ ہے وہ امریکہ کی وجہ سے ہے۔ تو ان کا یہ کہنا کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلنا چاہیے، یہ امریکہ ہی پہ دباؤ تھا۔ امریکہ پہ کیونکہ ورلڈ ہیجمون ہونے کی وجہ سے یہ دباؤ بھی موجود ہے کہ ورلڈ اکانومی کی طرف توجہ دیں، اور امریکہ کے پریزیڈنٹ کے اپنے مڈ ٹرمز الیکشنز بھی آ رہے ہیں۔ پچھلے دنوں میں ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں بنیامین نیتن یاہو اور پریزیڈنٹ ٹرمپ، ان کے درمیان کافی تلخ کلامی بھی ہوئی اسی معاملات کو لے کے، کیونکہ اسرائیل ہرگز یہ نہیں چاہتا کہ کسی قسم کا سینکشن ایران کو ملے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ اسرائیل بارہا اس بات کا اعلان کر چکا ہوا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ ایران کو غریب رکھیں۔ اگر وہ نیوکلیئر انریچمنٹ کرتے بھی ہیں تو اس سے اسرائیل کو اتنا پرابلم نہیں ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے وہ کسی بھی وقت امریکہ کی مدد سے B-2 بامبرز کو ساتھ ملا کر ان تنصیبات پہ ایک دفعہ پھر حملہ کر لیں گے اور ایران کو پیچھے دھکیل دیں گے اس وینچر میں۔ لیکن وہ یہ نہیں چاہتے کہ ایران اپنے پیٹ سے آگے سوچ سکے، کیونکہ وہ ایران کی جو پولیٹیکل عزائم ہیں ان سے واقف ہے اور ان سے اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے۔ تو امید یہ ہے کہ حج کے بعد
انشاءاللہ دونوں ممالک ایک مرتبہ پھر سے اسلام آباد میں بیٹھیں گے، پاکستان کی کوششیں برابر ثابت ہوں گی اور ہم زیادہ سے زیادہ ایک ڈیل کے قریب پہنچنے والے ہیں۔ پروگرام کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا تو پلیز اسے لائک بھی کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریے گا اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔